एक टर्म यूज़ होती है दरबारी सहाफ़ी या लिफाफी। तो आप जानना चाहते हैं कि ये कैसे होते हैं, कैसे ये दिखते हैं और कौन-कौन इस वक़्त पाकिस्तान की सहाफ़त में ये रोल अदा कर रहे हैं। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को देखें। कोई बहुत अच्छी आपकी हाउसिंग कॉलोनी होनी चाहिए जिसमें आपको फ्री प्लॉट्स जो है बड़ी बात है भाई। आप लोगों से तो ये मेरे तो मुझे लगता है मैंने मेडल्स पहन लिए। मैं चाहती हूँ कि अगले 5 साल के लिए भी मैडम जरूर आए। वीडियो इस वक्त आपने मुलाहिजा की है। वीडियो में चंद पॉइंट्स हैं जो इस वक्त पहले आपने शायद उन पर गौर भी किया होगा। सबसे पहले तो यह है कि मरियम नवाज साहिबा सहाफ़ियों से जो तारीफ़ें सहाफ़ियों की जानिब से की जा रही हैं, तो वो कह रही हैं कि जनाब आपने तो आज मुझे मेडल्स पहना दिए हैं। मरियम नवाज कहती हैं कि आपके लिए, सहाफ़ियों को कह रही हैं, फरमा रही हैं कि जनाब आपके लिए बहुत अच्छी हाउसिंग कॉलोनी होनी चाहिए जिसमें आपको प्लाट मुफ्त में दिया जाना चाहिए, यानी कि एक ऑफ़र करवाई जा रही है वहाँ पर सहाफ़ियों को। अब जो वहाँ पर सामने सहाफ़ी मौजूद थे वो कौन कौन से थे, ये ज़रा इस तस्वीर को आप मुलाहिज़ा करें। ये जितने भी आपको यहाँ पर सहाफ़ी नज़र आ रहे हैं, इनमें से परवेज़ रशीद परवेज़ सर्कल है, चलें उसको छोड़ दें, वो सहाफ़ियों की लिस्ट से अलग है, वो एक सियासतदान है, चलें उसको, सियासतदान कुछ भी कर सकते हैं, उस बहस में हम लोग नहीं पढ़ते। लेकिन यहाँ पर आप दीगर जो सहाफ़ियों को देख रहे हैं जिन्होंने हाथ बांध रखे हैं, जिन्होंने सहाफ़त में कई साल लगाकर अपने बाल सफ़ेद कर लिए हैं, लेकिन उसके बावजूद वो धीरानी, इस महारानी, जो इस राजकुमारी के सामने हाथ बांध कर खड़े हैं और जो कुछ मरियम नवाज कह रही है उसको मनोमन एक तो सुन रहे हैं, दूसरा जो मरियम नवाज की जानिब से ऑफ़र करवाई जा रही है उस ऑफ़र पर भी दिल ही दिल में बड़ा ही खुशी का इजहार कर रहे हैं। अब ये सहाफ़ी कौन से हैं, ये सीनियर सहाफ़ी जो मरियम नवाज के साथ मौजूद हैं? एक तो इनमें है मुजीबुर रहमान शामी साहब। मैं इनको एक दौर था कि क्रेडिबल नाम समझता था सहाफ़त की ज़ुबान में, लेकिन जब मैं ख़ुद प्रैक्टिकली सहाफ़त की फ़ील्ड में इन हुआ तो उसके बाद मुझ पर ये काफ़ी मामलात इनके खुले कि जनाब ये इनका टिल्ट जो है, इनका झुकाव एक जमात की जानिब बहुत ज़्यादा रहता है और उस जमात के थ्रू कहीं और भी इनका टिल्ट काफ़ी ज़्यादा रहता है। खैर उस जानिब उस बहस में नहीं पड़ते हैं। दूसरे सहाफ़ी हैं जनाब नसरुल्लाह मलिक साहब, इनको तो आप बेहतर तरीके से जानते होंगे, PMLN के प्रो किस्म के सपोर्टर आप कह लें। जिस तरह से इमरान रियाज पर उंगलियां उठती हैं, सेम इसी तरह से नसरुल्लाह मलिक पर भी उंगलियां उठती हैं कि जनाब ये PMLN के ही सहाफ़ी तस्वुर किए जाते हैं। और तीसरे हैं नजम वली खान। खैर ये कोई इतना बड़ा नाम नहीं है, लेकिन उसके बावजूद चलें इस तस्वीर में भी आ चुके हैं तो इनका भी जिक्र ज़रूरी है कि ये भी वहाँ पर मरियम नवाज़ के साथ मौजूद थे जब प्लाटों की तकसीम हो रही थी, जब मेडल्स मरियम नवाज़ को पहनाए जा रहे थे। तो ये वो सहाफ़ी थे जो जिनको चाहिए था कि वो सहाफ़त के लिए अपना किरदार अदा करें, लेकिन सहाफ़त में अपना किरदार अदा करने के बजाय वहाँ पर ये दिल ही दिल में फूले नहीं समा रहे थे कि शायद जो प्लाटों की दोबारा से कोई तकसीम होनी है तो उनमें इनका भी हिस्सा आ जाएगा। अब एक आसान सी चीज़ है, आपको समझाते हैं। सहाफ़ी का काम है क्या? सहाफ़ी का काम है अवेयरनेस देना लोगों को। सहाफ़ी का काम है कोई भी खबर है, चाहे वो किसी भी शख्स के ख़िलाफ़ हो, चाहे वो उसके दोस्त के ख़िलाफ़ हो, किसी भी शख्स के ख़िलाफ़ हो, यानी खबर से मुराद इस तरह से कि अगर उस शख्स ने कुछ गलत किया है तो उस चीज़ को उजागर करना है सहाफ़ी का काम। लोगों को उसकी असलियत दिखाना है सहाफ़ी का काम, ताकि जो है मुआशरे की भी और उस शख्स की भी इस्लाह हो सके और इन अशख़ास के ख़िलाफ़ जो है कानून का शिकंजा कसा जा सके। तो ये होता है सहाफ़ी का काम। अब कोई भी शख्स हो, यानी अगर मेरे ख़िलाफ़ कोई इस तरह से बात करता है, कोई ख़बर लगाने की कोशिश करता है, तो मैं उसको ऑफ़र करवाता हूँ कि जनाब मैं आपको एक प्लाट दूँगा। अब सिर्फ मैं इतनी ही बात करता हूँ और जब सामने वाला वो एग्री होगा कि यार ठीक है आप मुझे प्लाट दें, उसके लिए एग्री है, वो इसके लिए खुश है, तो जब वो मुझी से प्लाट लेगा तो क्या वो मेरे ख़िलाफ़ कभी कोई ख़बर लगाएगा, मेरे ख़िलाफ़ कभी कोई बात कर सकेगा? ये एक सादा सी एक आम ज़बान में मैंने आपको इसकी एग्जाम्पल दी है। अमूमन अक्सर व बेशतर ऐसा ही देखा जाता है, ख़ासकर जो छोटे इलाके हैं उनमें भी सहाफ़ियों के साथ ऐसा ही हम लोग देखते हैं बर्ताव कि वो किसी के ख़िलाफ़ ख़बर लगाते हैं तो जनाब आगे से उसको एक ऑफ़र दी जाती है, एक डील दी जाती है कि आपने ये ख़बर नहीं लगानी, इसके बदले में अब हमसे ये ले लो। या यारी दोस्तियाँ बढ़ जाती हैं। यारी दोस्तियों में जिस तरह से मरियम नवाज़ अब गिफ्ट करेंगी इनको प्लाट, पहले भी गिफ्ट किए हुए हैं, तो जब इनको प्लाट देंगी तो क्या ये वो सहाफ़ी इनके ख़िलाफ़, मरियम नवाज़ की करप्शन के ख़िलाफ़, जिस तरह से वो कहती हैं कि मेरी पाकिस्तान में तो क्या मेरी लंदन तो क्या, पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, तो क्या इस चीज़ को ये कभी बता सकेंगे टेलीविज़न पर ऑन कैमरा, आप लोगों को बता सकेंगे कि मरियम नवाज़ का ये बयान झूठ पर मबनी है और जो पीका एक्ट है उसके तहत मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ पर्चा भी हो सकता है इस बयान को लेकर? खैर उस वक्त तो कानून नहीं था और इस कानून को मैं खुद भी काला कानून समझता हूँ, लेकिन मैं सिर्फ आपको आसान अल्फाज में
समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जब भी कोई इस तरह से सहाफ़ी कोई बात करने लगता है, कोई स्टोरी किसी की ब्रेक करने लगता है, हुकूमत का जो दोहरा मेयार है या उसका जो दोगलापन है, उसकी जो मुनाफ़िक़त है, उसको अयां करना शुरू करता है, तो उसको एक ऑफ़र करवा दी जाती है। इस तरह से जिस तरह ये प्लाट की सूरत में मरीम नवाज़ कह रही हैं, जब प्लाट इन सहाफ़ियों को तक़सीम होंगे तो आप कभी भी इनसे नून लीग के ख़िलाफ़, ख़ुसूसन मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ कोई ख़बर नहीं देखेंगे। और आपको वो ऑडियो लीक तो याद ही होगी मरीम नवाज़ की, जिसमें वो जनाब टेलीफोनिक गुफ्तगू कर रही थी और उसमें वो टोकरियों का जिक्र हो रहा था कि जनाब टोकरियाँ हमने भिजवा दी हैं। तो टोकरियाँ फिर इस तरह के सहाफ़ियों को भिजवाई जाती हैं, प्लाट फिर इस तरह के सहाफ़ियों को दिए जाते हैं अपनी ज़बानों को खामोश रखने के लिए और जो है साथ में ख़ुद की प्रमोशन के लिए। तो ये एक टैक्टिक है जो PMLN बड़े अरसे से, मैं कहता हूँ जब से PMLN बनी है, वजूद में आई है जनरल जिलानी के बाद, तो तब से PMLN इस चीज़ को यूज़ करती हुई आई है, इस टैक्टिक को यूज़ करती हुई आई है, ताकि कभी भी जो मीडिया है वो PMLN को एक्सपोज ना कर सके। मीडिया कैसे एक्सपोज करेगा? मीडिया पर्सन्स के थ्रू करेगा। तो इनका फार्मूला है कि मीडिया पर्सन्स को ही हायर कर लो, मीडिया पर्सन्स को ही गिफ्ट, तोहफे, तोहफ़े, टोकरियाँ भिजवा दो ताकि आपके खिलाफ कोई खबर ना लग सके। अब वहाँ पर इन सहाफ़ी ये सारे जितने मौजूद थे, अब मैं दूसरी अहम नुक्ते की जानिब बढ़ रहा हूँ कि वहाँ पर सहाफ़त का अगर सही मायने में रोल अदा करना चाहिए था, वीडियो इस वक्त ऑलरेडी आप देख चुके हैं कि वहाँ पर बजाय खुशियाँ मनाने के, तारीफ़ों के पुल बांधने के, मरीम नवाज़ को मेडल्स पहनाने के, मरीम नवाज़ से प्लाट लेने के की गुफ्तगू के बजाय अब वहाँ पर मरीम नवाज़ से हकीकतन जो सवाल इस वक्त बनता है वो आपने उस धीरानी, उस महारानी, उस राजकुमारी से वो सवालात करने थे, आपने उनसे वो जवाबात लेने थे। कौन से वो सवाल हैं मैं रख देता हूँ आपके सामने। शायद उस वक्त वहाँ पर ये, हालांकि मुझसे बहुत सीनियर हैं ये सहाफ़ी, इन्होंने बाल अपने सफ़ेद कर लिए हैं, लेकिन चलें शायद बाज़ों का बंदा इंसान है, गलती कर बैठता है। अगली बार जब भी मिलें तो ये सवाल उनसे ज़रूर करें आप मरीम नवाज़ से, जो कि आपको करने चाहिए थे, जो कि आपके भी माइंड में थे, कि पंजाब में जबरी गुमशुदगियाँ हुई, पंजाब में लोगों को गुमशुदा करके उनको टॉर्चर किया गया, पंजाब में ज़िले शाह को कत्ल किया गया, पंजाब में जिस तरह से PTI के सपोर्टर्स निकलते थे उन पर शेलिंग की गई, पथराव, डंडे बरसाए गए, उनके अभी तक कई ऐसे कारकुनान हैं जो कि गिरफ्तार हैं, लापता हैं। तो उनके खिलाफ पंजाब हुकूमत ने अब तक कोई जो है काम क्यों नहीं किया, उन्हें रिहा अब तक क्यों नहीं करवाया जा सका? जमहूरियत पसंद है ना ये मरीम नवाज़ साहिबा, कभी एक दौर था जब ये भी बयानात दिया करती थी। तो अब इस वक्त ये गूंगी क्यों बन चुकी हैं? अब इस वक्त क्यों इन मामलात पर एक्शन नहीं ले रही है? हालांकि एक वक्त था यही मरीम नवाज़ बलोचों ने प्रोटेस्ट किया था, तो वहाँ पर बलोच लापता अफराद के हवाले से उनके प्रोटेस्ट को इन्होंने ज्वाइन किया था। तो आज ये खुद क्यों चुप हैं, क्यों इस चीज़ के बारे में नहीं बात कर रही, ना ही कोई एक्शन ले रही? और दूसरा, जो पंजाब पुलिस का इस वक्त आए रोज़ हम खबरें सुनते हैं कि जनाब पंजाब पुलिस चादर चार दीवारी को पामाल कर रही है। अब जिस तरह से 8 फरवरी को जलसा है PTI का, तो जलसे के लिए अभी से ही गिरफ्तारियां जो है वो शुरू हो चुकी हैं, लोगों के कारोबार ठप हो चुके हैं, गिरफ्तारियों पर गिरफ्तारियां। तो इस हवाले से पंजाब पुलिस को मरीम नवाज़ किस हैसियत से अपनी ज़ाती गार्ड्स के थ्रू, गार्ड्स की तरह उनको ट्रीट कर रही हैं, अपने ज़ाती, जैसे उनके मुलाजिम हो, ज़ाती मुलाजिम हो। एक तो है हुकूमत के मुलाजिम, हुकूमत के नहीं, मरीम नवाज़ के जैसे ज़ाती मुलाजिम हो, तो ज़ाती मुलाजिमों की तरह से क्यों उनको आगे सामने, उनको PTI के सपोर्टर्स के सामने लाया जा रहा है, उनसे काम करवाया जा रहा है? ये आपने उनसे सवाल करना था। तीसरा, आपने अहम सवाल, क्योंकि आपका ताल्लुक भी शोबा सहाफ़त से है, तो आपने पीका एक्ट के ख़िलाफ़ जो इस वक्त ये काला कानून जिसमें एक्ट में तरमीम की गई है, इस पर आपने बात करनी थी। मुजीबुर रहमान शामी साहब, आप बहुत सीनियर आदमी हैं, बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, आपको ये ज़ेब देता था कि मरीम नवाज़ से आप पूछते कि जनाब ये पीका एक्ट जो आपने पहले पंजाब में आया, अब इस वक्त वफाक में आया, ये कर क्या रहे हैं आप लोग? यही चीज़ कल को आपके गाटे फिट होगी। पीका एक्ट यानी कि किसी को भी हत्या की इज्जत के ज़ुमरे में आप उठा लें, उसको नाम दिया जा रहा है जी हम सोशल मीडिया पर, ये जो फेक न्यूज़ हैं, ओ भाई सोशल मीडिया के लिए क्राइटेरिया एक और बनाओ ना। इसमें तो हत्या की इज्जत पर आप किसी को भी उठा लेंगे, कोई भी जब बात करेंगे, इवन कि मैं भी अगर कोई विलाग करूंगा तो मेरे खिलाफ भी कहीं भी FIR हो सकती है। ये आपने एक रास्ता खोला है। आज जो पीका एक्ट जिसके ये बेनिफिशरी बनी है PMLN, कल को ये इन्हीं के खिलाफ इस्तेमाल होगा। रिसेंटली आपने खबर भी शायद सुनी होगी, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं पंजाब असम्बली की, तो उनके खिलाफ भी एक दरखास्त गुजार पहुंचा है अदालत में,
انہوں نے وہاں پر درخواست جمع کروائی ہے. انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا, فیک ٹویٹ تھا, فیک نیوز پر مبنی ٹویٹ تھا, ان کے خلاف درخواست ہو چکی ہے. ابھی وہ حکومت میں اقتدار میں اس کا مزہ لوٹ رہے ہیں, لیکن جب یہ اقتدار سدا تو نہیں رہنا, یہی پیکا ایکٹ انہی کے گلے پڑنے والا ہے. تو پیکا ایکٹ کے حوالے سے آپ کو وہاں پر سوال کرنا چاہیے تھا. سب سے اہم سوال پنجاب میں, کیونکہ 12 کروڑ تقریباً آبادی ہے پنجاب کی, اور وہاں پر تقریباً 7 کروڑ سے زائد ایسے افراد ہیں جن کا تعلق زراعت سے ہے, جو زراعت کے شعبے سے وابستہ ہیں. یعنی کہ پاکستان کا ایک اچھی خاصی آپ جی ڈی پی میں وہ اپنا حصہ ڈال رہے ہیں زراعت کا پاکستانی. تو زراعت کے حوالے سے, کسانوں کے حوالے سے مریم نواز سے آپ نے سوال کرنا تھا کہ جناب پچھلے سال بھی ہم نے دیکھا کہ جب گندم کے ریٹ زمین بوس کر دیا گیا گندم کے ریٹوں کو, وہیں پر کھاد کی قیمتیں, ڈیزل کی قیمتیں آسمانوں کو چھو رہی تھی, اور گندم کا ریٹ بالکل ہی نہ ہونے کے برابر تھا, جس کی وجہ سے بہت لاس ہوا کسانوں کو. اب ریسنٹلی, اب اس وقت بھی سیم وہی سچویشن ہے. گندم کا ابھی سے جناب آواز آ رہی ہے کہ 6,000 روپے اس کی جو ہے فی بوری اس کی قیمت ہوگی. تو وہ کسان بیچارہ کیا بچائے گا؟ کسانوں کے حوالے سے آپ کو سوال کرنا چاہیے تھا مجیب الرحمان شامی صاحب, نصر اللہ ملک صاحب اور نجم ولی صاحب. باقی بھی وہاں پر جو ہے وہ چھوٹے موٹے صحافی ہیں لاہور کے, ان کی تو ہم بات ہی نہیں کرتے نا. چلیں ان کو کسی کو 5 سال ہوئے ہوں گے, 10 سال ہوئے ہوں گے. یہ میں خصوصاً ان کو اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ انہوں نے اپنے صحافت میں بال سفید کیے ہیں. ایک اور چیز جو آپ کو پوچھنی چاہیے تھی, آپ کو الیکشنز کے حوالے سے بھی پوچھنا چاہیے تھا, کیونکہ کل 8 فروری ہے. الیکشنز کے حوالے سے آپ پوچھتے کہ مریم نواز صاحبہ, آپ مہر شرافت آپ کے مقابلے میں امیدوار تھے, ان کے مطابق وہ ونر ہیں, تو آپ تو اس وقت سی ایم بنی بیٹھی ہیں. آپ کو چاہیے تھا کہ الیکشن ٹریبیونلز جس طرح سے بنائے گئے تھے تو آپ ان کو اپنی طرف سے کہہ دیتی کہ جناب جو بھی ہے فیصلہ ہے ساری قوم کے سامنے لایا جائے. اگر آپ کا واقعی دل مطمئن ہے کہ آپ واقعی جیت کر سی ایم بنی ہیں تو آپ الاؤ کریں نا, ابھی الیکشن ٹریبیونل کو کہیں نا کہ جناب جتنا جلدی ہو سکے آپ کم از کم میرے معاملے میں, میرے اس الیکشن کے رزلٹ میں تو فیصلہ دے دیں. لیکن ابھی تک اس معاملے کو بھی دبایا گیا, کیونکہ مریم نواز کو بھی پتہ ہے, اور خیر صرف مریم نواز کو نہیں بلکہ یہ جتنے بھی یہ چیلے چپاٹے آپ کو ساتھ میں نظر آئے ہیں, ان سب کو پتہ ہے کہ یہ الیکشن 8 فروری کو کس طرح کا ہوا تھا, کس طرح سے اس میں ریگنگ ہوئی, کس طرح سے جیلی نمائندوں کو بنایا گیا, لاکھوں جنہوں نے لاکھوں لیڈ لی ہوئی تھی ان کو ہروا دیا گیا. تو یہ وہ بیسک سوالات تھے. یہ میں صرف چند سوالات کی ابھی بات کر رہا ہوں جو کہ ان صحافیوں کا حق تھا کہ یہ وہاں پر اس وقت مریم نواز سے انہوں نے یہ سوال کرنا تھا, بجائے اس کے کہ یہ وہاں پر ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے, بجائے اس کے کہ جناب یہ ان کو تعریفوں کے ان کے پل باندھ رہے ہوتے مریم نواز کے. یہ سوالات آپ نے کرنے تھے, لیکن یہ سوال کیوں نہیں پوچھے گئے؟ اب آپ بھی سوچ رہے ہوں گے, بلکہ سمجھدار تو آپ بھی کافی ہیں. یہ سوال اس لیے نہیں پوچھے گئے کہ جناب وہ جو ٹوکری دی جاتی ہے وہ ٹوکری بند ہو جاتی, وہ جو پلاٹ کے والے سے لارا لگایا گیا ہے, جو پہلے بھی کچھ پلاٹس ملے ہیں تو وہ پلاٹس بند ہو جاتے ہیں. اور یہ پاکستان میں ہمارا المیہ ہے کہ ہر شعبے کی طرح ہماری صحافت میں بھی ایسے لوگ ہیں جو چند ٹکے ٹوکریوں پر, چند پلاٹوں پر بک جاتے ہیں, اور اس کے بعد جو جتنا بڑا کرپٹ ہے اتنی بڑی وہ آفر دے گا اس صحافی کو, اور وہ صحافی اس کے ساتھ مینیج ہوگا اور کبھی اس کے خلاف بات کرتا ہوا آپ کو نظر نہیں آئے گا. ملک ریاض کی صورت جو ایگزامپل ہے وہ اب سب کے سامنے ہے. جیو جیسا ادارہ اس کو پراپرٹی ٹائکون کے نام سے اس کا نام لے رہا ہے, ملک ریاض کا نام وہاں پر بھی نہیں چل رہا. کیوں نہیں چل رہا؟ ملک ریاض خود بھی کہہ رہے ہیں کہ کافی سارے بینیفیشریز موجود ہیں, مجھے پول کھولنے پر مجبور نہ کرو. تو اسی طرح سے مافیا ہمیشہ ایسا ہی کرتا ہے کہ جو کوئی اسے جب دکھتا ہے کہ میرے خلاف کچھ بات ہونے والی ہے, کچھ خبر آنے والی ہے, یا کچھ سٹوری جب لیک ہوتی ہے تو وہ جناب وہی پیسے منہ پر مارتا ہے. جنہوں نے بریک کرنی ہے سٹوری, جنہوں نے اپنے صحافت کا حق ادا کرنا ہے, انہوں نے پیسے لینے ہیں, پلاٹ لینا ہے, انہوں نے چپ کر جانا ہے, اور یہ مزے سے اپنے جس طرح سے پہلے کرپشن کے بادشاہ ہیں تو مزید یہ چیمپئن بننے کی آگے تیاری کرتے ہیں. تو یہ جناب اسی وجہ سے یہ سوالات نہیں پوچھے گئے. لیکن میں امید کر رہا ہوں, کوشش کر رہا ہوں کہ جس دن مریم نواز میرے سامنے آئی تو جناب میں ضرور, بے شک ایک چھوٹا ایک ادنا سے صحافی ہوں, لیکن ان سے یہ سوالات ضرور کروں گا. چاہے ہو سکتا ہے کہ ان سوالات کے بعد آج کل راج کماری صاحبہ, کیونکہ کوئی بھی جب بھی ان کے خلاف کوئی بات کرتا ہے تو وہ سلامت نہیں رہتا, یا تو وہ لاپتہ ہوتا ہے, جیل میں جاتا ہے, کچھ بھی ہوتا ہے. تو ہو سکتا ہے اس طرح کا کوئی بھی ایکشن آ جائے, لیکن دیکھی جائے گی. عمران ریاض بھی تو یہیں پر لڑ کر گئے ہیں نا اس ملک میں, تو ہم بھی تھوڑی بہت فائٹ تو کر ہی لیں گے. اچھا آگے بڑھتے ہیں. اب آپ ایک اور بھی اہم سوال ہے, وہ ہے کہ جناب نواز شریف نے آخر اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ کیوں چھوڑ دیا ہے؟ کیونکہ نواز شریف سمجھا جاتا تھا جب پی پی اور پی ایم ایل این ہوا کرتے تھے تو اس وقت تو نواز شریف کو ہی دیکھا جاتا تھا نا جناب اینٹی اسٹیبلشمنٹ کے طور پر,
کیونکہ جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے تو نواز شریف نے بیڑا اٹھا لیا کہ جناب اینٹی اسٹیبلشمنٹ میں ہوں. اب جب پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کہتی تھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہم ہیں, تو اسی پر ہی یہ ووٹ لیا کرتے تھے. اور نواز شریف نے جنرل جہانگیر کرامت ہوں یا پھر ایک بہت بڑا ان کا بولڈ ڈیسیژن کہا جا سکتا ہے کہ انہوں نے پرویز مشرف جو اس وقت آرمی چیف تھے ان کے متعلق یہ کہہ دیا تھا کہ جناب آرمی چیف پاکستان میں ان کا طیارہ لینڈ نہیں کر سکتا, اور وہ جب سری لنکا گئے ہوئے تھے تو پیچھے انہوں نے آرمی چیف ہی بدل دیا تھا. یہ ان کا بولڈ اس وقت کا ڈیسیژن تھا. لیکن اب نواز شریف کو کیا ہوا ہے کہ نواز شریف بالکل ہی یکدم ہی پیچھے مطلب دیوار کو جا لگے ہیں, اور ان کا ٹویٹر بھی خاموش ہے, ان کی زبان بھی بند ہو چکی ہے. تو آخر ایسا کیا ہوا ہے؟ اس پر ایک مشہور مووی بھی ہے, بک بھی ہے جناب دی گاڈ فادر, اس کا ایک جملہ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. جملے کو سنیں گے تو پھر آپ بھی اس معاملے میں آپ کو بھی اس چیز کی بھنک پڑ جائے گی کہ جناب نواز شریف کیوں خاموش ہیں. وہ جملہ ہے کہ جناب میک ہم این آفر ہی کانٹ ریفیوز. یہی کچھ ہوا ہے نواز شریف کے ساتھ اس مرتبہ کہ جناب نواز شریف جو کہ کبھی 2017 میں ہی ریسنٹلی وہ ووٹ کو عزت دو کے بیانیے کے نعرے بلند کر رہا تھا, وہ جناب پبلک کو لے کر روڈوں پر آ چکا تھا, ووٹ کو عزت دو. جنرل باجوہ اور ایون کہ ایاز صادق کا بھی ہم نے دیکھا کہ جناب انہوں نے بھی آرمی چیف کے خلاف اس طرح کے بیانات دیے. خواجہ آصف بھی اس وقت پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر بڑی بڑی تقاریر کیا کرتے تھے, خواجہ آصف کے ساتھ سعد رفیق بھی. تو یہ ہم ان تمام کو دیکھا کرتے تھے, ایون کہ مریم نواز بھی. تو اس وقت اینٹی اسٹیبلشمنٹ ان کا بیانیہ تھا, جنرل باجوہ ان کا نشانہ تھا, اور ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ لے کر یہ آگے چل رہے تھے. لیکن اس کے بعد عمران خان کی جو ہی گورنمنٹ کو گرایا گیا, رجیم چینج ہوئی, تو اس کے فوراً بعد جناب آفر کروا دی گئی. پہلے باجوہ کی جانب سے کروائی گئی, پھر لندن پلان بنایا گیا جس میں موجودہ آرمی چیف بھی اس کا حصہ بن گئے مبینہ طور پر. چلیں اس میں مبینہ کا لفظ ایڈ کر دیتے ہیں کیونکہ پی ٹی آئی بار بار یہ کلیم کرتی ہے. تو جناب نواز شریف کو آفر کروائی گئی کہ آپ کے بھائی وزیر اعظم ہوں گے, آپ کی بیٹی وزیر اعلیٰ ہو گئی, وزیر اعلیٰ وہ بھی بہت بڑے صوبے پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہو گئی, الیکشنز کا رزلٹ ہم مینیج کر لیں گے. تو یہ جب ان کو آفر کروائی گئی اور یہ بھی کہا گیا کہ جناب بس آپ نے خاموش رہنا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دن پہلے وہ نیکسٹ پی ایم نواز شریف اور اس طرح کے اخباروں میں پوسٹر بھی چھپ گئے تھے, لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں, آپ نہیں, آپ کے بھائی, کیونکہ وہ ڈگیوں میں بھی بیٹھ کر آتے ہیں اور ان کی ادائیں ہمیں بہت پسند ہیں, اس لیے آپ کے بھائی وزیر اعظم, بیٹی وزیر اعلیٰ. دیکھ لیں آپ کے بھائی کا بھی مستقبل بن رہا ہے, آپ کی بیٹی بھی نیکسٹ پرائم منسٹر تک بھی پہنچ جائے گی اگر اسی طرح سے آپ ہمارے سامنے خاموش رہے اور جیسا ہم کہتے رہے ویسے ہی اگر آپ دو ملاتے رہے تو جناب ضرور بالضرور آپ کی بیٹی کو بھی ہم پی ایم بنا دیں گے, پرائم منسٹر کے عہدے تک لے کر آئیں گے. تو یہ جب ان کو آفر کروائی گئی تو پھر نواز شریف کے پاس کچھ باقی نہیں تھا کہ جناب وہ اس آفر کو ریفیوز کر سکتے تھے. باقی ان کے لیے ہوتا ہے نا, نیلسن منڈیلا جیسے لیڈرز کے لیے کہ جناب وہ چٹان کی طرح کھڑے ہو جاتے ہیں, ڈٹ جاتے ہیں, وہ لیڈر بنتے ہیں. تو نواز شریف ایک لیڈر تو نہیں ہے, نواز شریف تو ایک سیاستدان ہے, اور سیاستدان پاکستان کی اگر سیاستدانوں کی تعریف دیکھیں تو وہ صرف اور صرف یہی ہے کہ جناب ڈیل کریں, ادھر ادھر سے پکڑ دھکڑ, ہارس ٹریڈنگ, کچھ بھی کریں جناب, اور آپ نے بندے ادھر ادھر سے خریدیں اور آپ آ کر یہاں پر گورنمنٹ کریں, انجوائے کریں, کرپشن کریں, اور اس کے بعد پھر سے اپوزیشن میں جائیں یا روڈ پر جائیں, انقلاب کا نعرہ لگائیں, پھر سے ووٹ لے کر آپ ایوانوں میں پہنچ جائیں. تو یہی کچھ پاکستان میں اب تک ہوتا رہا. تو یہ انقلابی نہیں ہے نواز شریف, نواز شریف سیاستدان ہے. تو اس نے سیاستدان, کیونکہ اب اس کو میں کہوں گا کہ پاکستان کی سیاست کے حوالے سے انہوں نے شاید اچھا ہی ڈیسیژن کیا. یہ الگ بات ہے کہ ان کو پاکستانی قوم کی امنگوں کے مطابق فیصلہ کرنا چاہیے تھا, جو کہ انہوں نے نہیں کیا. بس انہوں نے اپنا مستقبل دیکھا, کیونکہ ان کو صرف اور صرف اپنا مستقبل ہی دکھتا ہے. پاکستان تک شاید ان کے کوئی وہ ویژن ہی نہیں ہے کہ پاکستان کو بھی آگے لے کر بڑھنا ہوتا ہے. ایک سیاستدان کو انہیں یہی ہے کہ ان کا اپنا چولہا جلنا چاہیے, اپنے پیسے بننے چاہیے, بس باقی پاکستان جائے ڈیش ڈیش ڈیش. تو یہی کچھ کیا نواز شریف نے, بیٹی کو سی ایم بنوا دیا, بھائی کو پی ایم بنوا دیا, اور خود اس وقت ٹویٹر پر بھی, سوشل میڈیا پر بھی, اور اپنی ان کی مکمل طور پر زبان بند ہے, زپ لائن لگ چکی ہے. نواز شریف آپ کو جنرل باجوہ کے خلاف, جسے ایک وقت میں وہ سب سے مخالف بیانیہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں, یہ سب سے بڑا اپنا دشمن بھی باجوہ کو کلیم کرتا تھا, لیکن چونکہ اسی باجوہ کی بدولت اب یہ حکومت نصیب ہوئی ہے تو اب آپ کو وہ باجوہ کے خلاف بھی بولتا ہوا نظر نہیں آئے گا. آپ کو وہ مریم نواز بھی جو کبھی سمجھا جاتا تھا کہ شاید یہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑی ہوں گی,
ان کی جانب سے بھی آپ کو ایسا کبھی کوئی بیانیہ سامنے نظر نہیں آئے گا. تو یہی کچھ اس وقت اس کا خلاصہ ہے کہ میک ہم این آفر ہی کانٹ ریفیوز. تو نواز شریف ہی کانٹ ریفیوز, دیٹس وائی ناؤ ہی از سائلنٹ.